کہ اللہ کے رسول صاحب نور تھے, بشر نہیں تھے, وہ نور تھے, تو پھر ان کو بھی غور کرنا چاہیے کہ آپ خود ہی تو پھر ان جیسا لباس پہننے کی کوشش کرتے ہو کہ اللہ کے رسول وسلم ایسا لباس پہنتے تھے اور جو ہے وہ امامہ باندھتے تھے, تو وہ لوگ بھی ان کی پیروی کرتے ہیں. اچھی باتیں کرنی چاہیے ویسے, تو امامہ باندھتے ہیں, پھر ٹکنے سے اوپر کپڑے مسواک رکھتے ہیں جیب میں, کہ مسواک اللہ کے رسول وسلم کرتے تھے, تو نور کو کیا ضرورت ہے اس چیز کی کہ وہ مسواک کرے, نور کو کیا ضرورت ہے کہ وہ امامہ پہنے. نور تو اس کو کہیں گے کہ بھائی جس کے اندر کچھ مادہ کچھ نہیں ہے وہ نور ہے, دکھ رہا ہے, اور اس کے اندر اگر کچھ پہنا جائے گا تو گر جائے گا, ٹیکے گا تھوڑی اس کے اوپر, اسی کو تو نور کہا جائے گا. اس کو پھر کھانے اور پینے کی اور ان تمام چیزوں کی کیا ضرورت ہے, جس میں یہ بھی آتا ہے, سب سارے کے سارے لوگ سناتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ پر پتھر باندھا کرتے تھے, بھوکے رہتے تھے, کئی کئی مہینوں ان کے چولہے نہیں جلا کرتے تھے, فاقے ہوا کرتے تھے. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی کہ ہم کھجور اور پانی پر دن گزارا کرتے تھے. تو پھر یہ کیا ہے, ایک طرف کہہ رہے نور ہے تو نور کو کس چیز کی بھوک ہے, تو پھر اب یہ خود ہیں, اور پھر اس کے بعد میں اور کہ وہ نہیں سایہ بھی نہیں تھا, یہ بھی وجہ ہے نور ماننے کے, بھائی نور کا سایہ نہیں ہوتا تو سایہ بھی, لیکن یہ سایہ یہ بھی بات جو ہے بلا وجہ وہ کی جاتی ہے, سایہ نہیں تھی. حالانکہ کہ لوگ کہتے بولے گمت خجرا کا سایہ آج بھی نہیں ہے, قوال چیک چیک کر گا رہے ہوتے, حالانکہ وہاں پر جو ہے آج جا کر دیکھو آپ وہاں پر, آپ کو گنبد خجرا کا ملے گا کہ نہیں ملے گا, ملتا ہے. بلکہ ایک میرے دوست ہیں تو وہ ان کے ٹریولس کا کام ہے, تو وہ جو حاجیوں کو عمرہ وغیرہ کروانے لے جاتے ہیں, تو ان کو معلوم ہے کہ انڈیا پاکستان سے لوگ آتے ہیں, ان کے اندر یہ بھرا ہوا ہے کہ دیکھو گنبد خجرا کا سایہ نہیں ہوتا, اس کی چھایا نہیں ہوتی, تو یہی کرتے ہیں, جیسے ٹائم ملتا تو اس کو ان کے ساتھ وہ ان کے لے کے جاتے ہیں, تو ان کو پکڑ کے لے جاتے ہیں اور لے جا کے دکھاتے ہیں, دیکھو یہ سایہ, دیکھو یہ سایہ, ان کو بتاتے لے جا لے جا کے. قرآن میں خود اللہ نے اس کی دلیل دی, قرآن میں اللہ نے کہا سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 15 میں فرمایا وللہ یسجدو من فی السماوات والارض طاعن و کرہن, کہ آسمان اور زمین میں جو بھی مخلوق ہے, تب تمام مخلوق آ گئی اس کے اندر, نوری بھی آ گئی اور مادی بھی آ گئی, آسمان اور زمین میں کی جو تمام مخلوق ہے اس میں کوئی چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے تمام کے تمام چیزیں جو ہے اللہ کے سامنے سجدہ کرتی ہے, اور کیا کرتی ہے وہ ذلہم, اور ان کی پرچھائیاں ان کے سائے بھی صبح اور شام سجدہ کرتے ہیں, وہ تو چھوڑو ان کے سائے بھی کرتے ہیں, تو سائے کا خود دھارا ہے یہاں پر, تو کہ اب یہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم بھی مخلوق نہیں تھے پھر کیا, اب یہ دونوں فرما دیا کہ آسمان والی نوری بھی اور سب کرتی ہے اور سب کے سائے بھی کرتے ہیں, اور یہ بات بھی سورب غور کیا جائے تو کتنی بڑی اللہ نے بات کہہ دی کہ جو انکار کر رہے ہیں کہ اللہ کو سجدہ نہیں کروں, اللہ کے سامنے نہیں جھکوں گا, اس کی اطاعت کو قبول نہیں کروں گا, تو وہ کیا نہیں کرے گا, اس کا سایہ تو کر رہا ہے, تو لا کے انکار کر, لیکن صبح اور شام ہر انسان کا ہر چیز کا دنیا کا سایہ جو بھی ہم کو دکھ رہا ہے اس کا جو بھی دکھ رہا ہے, وہ اللہ کے رسول دکھتے تھے, صحابہ نے ان کو بتایا کہ ایسا کرتے تھے, ایسے نماز پڑھتے, ایسے وضو کرتے تھے, یہ فلاں انہوں نے کہا یہاں پر جنگ کی, تو سب دکھتا تھا, تو یہ اس کے اندر تو پھر سب آ گئے اس کے اندر, وہ سب کے سایہ بھی کرتے ہیں سجدہ, قرآن کے اندر جو ہے واضح اس کی جلی ملتی.